جامعہ اسلامیہ ہے جانب منزل رواں، جامعہ اسلامیہ ہے جانب منزل رواں، ہم بنیں گے علم حاصل کر کے خورشید مبین، پھر منور علم سے ہوگی ہماری سرزمین، کام ایسا کر دکھائیں گے کہ آئے انقلاب، ایک دن آئے گا پھر ہوگا جہاں زیر نگی، جامعہ اسلامیہ علم و ہنر کا گلستان، جامعہ اسلامیہ ہے جانب منزل رواں، سوچ کر ہم سب رکھیں گے جانب منزل قدم، ظلم کی کالی گھٹائیں جا رہی ہے دم بدم، رخ ابھی موڑیں گے ہم ان پر فتن حالات کا، رب کی طاعت سے ہمارے ہوں گے اب لوح و قلم، ہم بنیں گے جامعہ میں پڑھ کے سب پر مہرباں، جامعہ اسلامیہ ہے جانب منزل رواں، دین کی خدمت کے لیے ہم ہر گھڑی تیار ہیں، دشمنان دین کے آگے حیدر کرار ہیں، ظالم و جابر ہمارے حکمراہی کیوں نہ ہو، ہم میں خالد بن ولید اور جعفر تیار ہیں، پیش ہے دین کی حفاظت کے لیے اپنی یہ جان، جامعہ اسلامیہ ہے جانب منزل رواں، ہم پیام دین حق لے گھر کھڑے ہو جائیں گے، خواب غفلت سے اٹھیں گے اور اٹھاتے جائیں گے، نفرتوں کے تخم سینوں سے منزل کی طرف کارواں، جامعہ اسلامیہ ہے جانب منزل رواں، جامعہ اسلامیہ ہے خوبصورت ایک چمن، سب کی آنکھوں کی ہے رونق روشنی کی ایک کرن، علم کے اکثر دیے جلتے ہی رہتے ہیں یہاں، جامعہ کے فیض سے روشن ہمارا ہے وطن، جامعہ اسلامیہ ہے حق کی گویا ایک زبان، جامعہ اسلامیہ ہے جانب منزل رواں، محسنین جامعہ کی مغفرت ہو بال بال، جامعہ والوں کو ہرگز کچھ نہ لاحق ہو ملال، راہ مستقبل کی ہو آسان سے آسان تر، ہے میری ہر دم دعا رائف بنے تو خوش خصال، جامعہ میں پڑھنے والوں کو رکھے رب شادماں، جامعہ اسلامیہ ہے جانب منزل رواں، جامعہ اسلامیہ ہے جانب منزل رواں، جامعہ اسلامیہ ہے جانب منزل